حضرات ابھی آپ کے مخاطب تھے جناب عباس نوگانوی صاحب جو بڑے معتبر اور بڑی جانے پہچانے شخصیت ہیں جو شعراء اہل بیت یہاں نذرانہ عقیدت پیش کرتے ہیں تو بڑے خلوص سے ان کو وہ تبرک عطا کرتے ہیں پروردگار بارگاہ جلالی کرم اور بارگاہ مولا کائنات کے توسل سے دعا کو جناب عباس صاحب کی تمام دلی مقاصد پورے ہوں اور یہ اسی طرح ہمارے پاس دو مصرے آج کی محفل کے گلشن بجرونی میں لکھائے تھے بھائی الراز صاحب کیا خوشی پڑھتے ہیں لہذا ایک مصرا جو میں باقاعدہ پڑھوں گا وہ اپنے نمبر پہ پڑھوں گا قسمت بے قاعدہ چونکہ محفل شروع ہو چکی ہے تلاوت سے اور حدیث کی عزت سے تو درمیان میں وقفہ کرنا مناسب نہیں ہے ذکر شہزادی تو نہیں ہے ہونا چاہیے ہوتے رہنا چاہیے جی جی نہ دیکھیے حضرات مجھے میرے بھائی الحاج سید ابرار حسین صاحب کا حکم ہے چونکہ نعت مجھے پڑھوانی ہے لیکن ان کا حکم ہے اس لیے میں ایک بدلہ اور تین چار شعر پڑھتا ہوں ایک سلوار پڑھے محمد والے محمد پر بدلہ عرض ہے ایک بار اور سلوار پڑھے محمد والے محمد پر Yeah.
Give me.
Namaha.